نعمت بات تج سات بزی شان گیا نعمت بات تج سات بزی شان گیا جشن خواجہ غریب نواز نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ شاعر اسلام اسلام نظامی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ بہت اچھا سلام ہے یقین رانی دل باغ باغ ہو گیا امید سے بڑھ کر آپ نے مجھے سن بھی لیا سمجھ بھی لیا اور مجھے نواز بھی دیا ہے بہت اچھے لوگ ہیں آپ چائے والے سے گزارش ہے برائے کرم اسٹیج تک اس کو رکھیے گا سامنے نہ لائیے گا اس لیے کہ ایک چائے والے نے نہ جانے کیا کیا کر دیا ہے دوسرے چائے والے کچھ اور بھی ہو سکتا ہے اس وقت میں چائے پینا آپ کے لیے بہت زیادہ مفید نہیں ہوگا ایک شعر میں اور پڑھتا ہوں اگر اجازت ہو تو آپ کی پہلوی سبحان اللہ کہہ دیجیے پورا مجمع یا رسول اللہ کہ نعمت بات تج سمت بزی شان گیا ان جانا ان مانا نہ رکھا خیر سے کارا ان جانا ان مانا نہ رکھا خیر سے کارا ان جانا ان مانا نہ رکھا خیر سے کارا سلمان گیا اللہ میں دنیا سے مسلمان گیا اللہ میں دنیا سے مسلمان گیا نعمت بات تج سمت بزی شان گیا شعر ایک ہی کافی ہوتا ہے پڑھنے کے لیے یہ اللہ نے توفیق بخشی ہے میں کلام اعلیٰ حضرت سے پڑھتا ہوں تو اس کی برکتیں یوں ہوتی ہیں جب تک میں چاہتا ہوں بڑے سکون سے پڑھتا رہتا ہوں ایک شعر اور پڑھ دیں جو سب سے زیادہ پسندیدہ مجھے ہے اور ہو سکتا ہے آپ کو بھی انشاءاللہ ہوگا پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ اور محبت سے یا رسول اللہ اور محبت سے یا رسول اللہ کہ تمنا ہی رہی آپ آنکھ کے کام تمنا ہی رہی آپ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی اب جتنے لوگ اپنی آنکھوں سے نبی کے روزے کا دیدار کرنا چاہتے ہیں وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولتے یا رسول اللہ
سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت فیضان اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت چندوے کا زندہ دل مسلمان چندوے کا زندہ دل مسلمان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لگ رہا ہے کہ جلسہ اب شروع ہو رہا ہے کچھ لوگ ہیں جو ابھی بھی ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں اللہ انہیں توفیق دے سگاہ میں تشریف لے آئے اس لیے کہ ہماری تو کوئی بات نہیں ہے نبی کی نعت ہے یہاں سنیں گے یہاں بیٹھ کر تب بھی سن لیں گے یوٹیوب پر سنیں گے تب بھی سن لیں گے لیکن اہم پیغامات ہوں گے جو مفتی صاحب قبلہ کی زمانے ان شاء اللہ سماعت کریں گے آئیے حضرات مکتے کا شعر میں اعلیٰ حضرت کا پہنچاتا ہوں اور کوئی دیوانہ اعلیٰ حضرت مجمع میں کھڑا ہو کر اس شعر کا استقبال کرے گا بعد میں اس لیے کسی شاعر نے کہا تھا عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے پورا مجمع ایک آواز ہو کر بول دے یا رسول اللہ نعمت باٹتا جسمت وہ شان گیا جانو دل ہو شہرت سب تو مدینہ پہنچے جانو دل ہو شہرت سب تو مدینہ پہنچے جانو دل ہو شہرت سب تو مدینہ پہنچے